Assalamu alaikum students, hope all you are fine. So this lecture is for class 7 students. Book is Computer Science and the date is 26 May 21. Okay, this lecture is for class 7 and the lecture number is 4 and it's your last topic of your chapter number 1, computer software. So the topic is application software. Basic question is that what is application software? In the previous lecture I told you that the application software is a software which is used for the specific task. मीन्स कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपके पास वो चीज़ आ जाती है जो कि स्पेशल टास्क करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसको स्पेशल टाइप के स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए अप्लाई किया जाता है. एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की मेनली 2 टाइप्स आपके पास आ जाती हैं, जिसमें एक आपके पास है पैकेजेस एंड नंबर 2 आपके पास है कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर. फिर कहती हूँ आपको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की आपके पास 2 टाइप्स आ जाती हैं. एक आपके पास है पैकेजेस, दूसरा आपके पास है कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर. नाउ मूव टू दी पैकेजेस. व्हाट इज़ पैकेजेस? Packages, there are some general purpose application software developed for the user to perform the specific task based on their requirements. Means general purpose application software for user. ऐसा general purpose application software जो कि user के लिए बनाया जाता है, user की help के लिए, user के task को perform करने के लिए special type का software जो बनाया जाता है, that softwares are called packages. जिसमें आपके पास कुछ एग्जांपल्स आ जाती हैं. नंबर 1 आपके पास है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर. वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर मीन MS वर्ड. MS वर्ड आप अपनी 5 की बुक में, 6 की बुक में ऑलरेडी पढ़ चुकी हैं. ठीक है, MS वर्ड वो चीज़ होती है जहाँ पे आप हर टाइप की जो है टाइपिंग वगैरह, ग्राफिक्स वगैरह को कर सकते हैं, टाइपिंग कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स रेडी कर सकते हैं. ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ वर्ड. It is used to process the text to create organized document. For example, Microsoft Word. मतलब कि आप हर टाइप के डॉक्यूमेंट्स को रेडी कर सकते हैं. MS वर्ड में हमने बहुत पढ़ा था, हमने इसमें वर्ड आर्ट के बारे में पढ़ा. गैलरी में से हम इमेजेस इंसर्ट कर सकते हैं, क्लिप आर्ट की मदद से कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हम यूज़ कर सकते हैं. इसके अलावा बैकग्राउंड यूज़ कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज़, कलर, डिज़ाइन, हम अपनी थीम चेंज कर सकते हैं. बहुत सारी चीज़ें हम MS वर्ड में कर सकते हैं. तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर मींस कि जब आप वर्ड प्रोसेसिंग यानी कि आप एक वर्ड को इन्हेंस करते हैं, और ये का इन्हेंस होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इन्हेंस होता है. नेक्स्ट टॉपिक इज़ इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट. यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट से मुराद आपके पास आ रहा है MS एक्सेल, क्योंकि MS एक्सेल आपके पास वो शीट होती है, MS एक्सेल आपके पास वो सॉफ्टवेयर होता है या वो आपके पास फीचर होता है MS ऑफिस का, जिसमें आपके पास एक शीट होती है जिसमें रोज़ एंड कॉलम्स बनी होती हैं और छोटे छोटे सेल मिल के आपके पास एक जो है शीट बनाते हैं. ठीक है, तो इसमें आप लोग जो है हर टाइप की अकाउंटिंग, फाइनेंशियल टास्क एंड मैथमेटिक्स का जितना भी टास्क होता है वो परफॉर्म कर सकते हैं, जितना भी ऑफिस वगैरह का काम होता है. ठीक है, तो वो सारा काम यहाँ इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट्स पे किया जाता है. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास है प्रेजेंटेशन, ग्राफिक्स एंड सॉफ्टवेयर. प्रेजेंटेशन आपके पास कहाँ रेडी की जाती है? आपके पास प्रेजेंटेशन जो है इसी तरह जैसे कि MS वर्ड है, इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट यानी कि MS एक्सेल, इसी तरह आपके पास पावर पॉइंट होता है जिसको हम प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर कहते हैं. वहाँ पे आपके डिफरेंट टाइप की प्रेजेंटेशंस को तैयार किया जाता है, जिसमें आपके पास डिफरेंट टाइप की स्लाइड्स होती हैं. आप अपनी प्रेजेंटेशन को कहीं पे भी मूव कर सकते हो, USB में ले जाओ, लैपटॉप में ले जाओ, इवन कि अपने मेमोरी कार्ड में डाल सकते हैं. आपकी ये प्रेजेंटेशन जो है एनिमेशन बेस हो सकती है, आपकी ये प्रेजेंटेशन वर्ड बेस हो सकती है, आपकी ये प्रेजेंटेशन स्लाइड बेस हो सकती है. आप डिफरेंट टाइप के प्रेजेंटेशंस वगैरह को बना सकते हैं विद द हेल्प ऑफ प्रेजेंटेशन ग्राफिक सॉफ्टवेयर के. इस सॉफ्टवेयर को हम लोग कंप्यूटर MS ऑफिस में जो है पावर पॉइंट के नाम से जानते हैं. नेक्स्ट टॉपिक वी हैव इज़ डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, जिसको हम शॉर्टकट में DBMS कहते हैं. तो बेसिकली DBMS इज़ अ कलेक्शन ऑफ डेटा
اور ادر انفارمیشن ڈیٹا بیس. یہ آپ کے پاس بیسیکلی ڈفرینٹ ٹائپ کے ڈیٹاز کو کنٹین کرتا ہے. اٹ از یوز ٹو ہینڈل دا لارج اماؤنٹ آف ڈیٹا اسٹور ان دا ڈیٹا بیس. ایک ڈیٹا یہ ہینڈل کرتا ہے بہت سارے ڈیٹا بیس کو جو کہ ایک سنگل ڈیٹا سے ریلیونٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک بہت لارج آپ کے پاس فنکشن کہہ دیں ہے. ٹھیک ہے, کس کا, پیکیجز کی ایک بہت بڑی ٹائپ ہے جس میں یہ تمام ٹائپ کی ڈیٹاز کو اپنے پاس اسٹور کرتا ہے. تو ہم دوبارہ سے دیکھتے ہیں اپلیکیشن سافٹ ویئر کا مطلب ہوتا ہے اپلیکیشن سافٹ ویئر آپ کے پاس وہ سافٹ ویئر ہے جو کہ اسپیسیفک ٹاسک کو پرفارم کرنے کے لیے ریڈی کیا جاتا ہے. اس کے آپ کے پاس 2 ٹائپس ہے. نمبر 1 ہے پیکیجز اینڈ نمبر 2 آپ کے پاس ہے کسٹمائزڈ سافٹ ویئر. پیکیجز آپ کے پاس جنرل پرپز کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کس کے لیے, یوزر کے لیے, یوزر کے استعمال کے لیے, یوزر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اسپیشل ٹائپ کے آپ کو پیکیجز جو دیے جاتے ہیں دیٹ تھنگ از کالڈ پیکیجز. جیسے کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں اپنی ڈیلی لائف کی. ہم لوگ اپنی ڈیلی لائف میں جو ہے سمس وغیرہ یوز کرتے ہیں, نیٹ پیکیجز کرتے ہیں, SMS پیکیجز کرتے ہیں. ہم وہ پیکیجز کرتے ہیں جو کہ ہمیں آسان لگتے ہیں. ٹھیک ہے, ہماری جو ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح پیکیجز میں تمام یوزرز کے لیے وہ پیکیجز اویلیبل ہیں جو کہ ان کے لیے, ان کے کام کے لیے آسانی پیدا کر سکیں. نیکسٹ ٹاپک جو کہ آپ کی بک کا ہے, لاسٹ ٹاپک ہے جس کو ہم کسٹمائزڈ سافٹ ویئر کہتے ہیں, جو کہ آپ کے پاس اپلیکیشن سافٹ ویئر کی سیکنڈ ٹائپ ہے. اٹ از میڈ فار دا اسپیسیفک ٹاسک فار آرگنائزیشن. یہ بھی اسپیسیفک ٹاسک کے لیے ہی آپ کے لیے یوز ہوتا ہے, بٹ ان آرگنائزیشنز بڑی بڑی کمپنیز ہوتی ہیں, بڑے بڑے اسکولنگ سسٹم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, بڑے بڑے بزنس ہوتے ہیں, وہاں پہ یہ کسٹمائز سافٹ ویئر کو یوز کیا جاتا ہے. جیسے کہ آپ کی ایگزامپل میں دے رہی ہوٹل, آفس اینڈ ایئر لائن. ہوٹلس مینس آپ کہیں پہ بھی جاتے ہیں, اسٹے کرتے ہیں, کہیں آؤٹ آف کنٹری جاتے ہیں یا آؤٹ آف سٹی جاتے ہیں, سمر ویکیشنز کے لیے جاتے ہیں, تو آپ ہوٹل میں جا کے ریزرویشن کرواتے ہیں, اپنے لیے روم وغیرہ بک کرتے ہیں. تو وہ سسٹمز جو ہوتے ہیں نا, وہ ریزرویشن کے لیے یوز ہوتے ہیں. اسپیشل سافٹ ویئر ہوتا ہے جو کہ ہوٹلس میں یوز کیا جاتا ہے. اسی طرح آفیسز میں ڈفرینٹ ٹائپ کے آپ کے پاس آفیسز آتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈفرینٹ ٹائپ کے ٹاسک آفس میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہر ایک آفس کے لیے, ہر ایک امپلائی کے لیے سیپریٹ سافٹ ویئر کا استعمال کیا جاتا ہے. ایئر لائن کا مینس ہوتا ہے جتنی بھی جو ایئرپلینس کے لیے جو ریزرویشن ہوتی ہیں اور جو سافٹ ویئرز یوز کرتے ہیں, جیسے کہ ایروپلین کے لیے سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں, ایروپلین کو رن کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, فلائی کرنے کے لیے جو چیزیں یوز کی جاتی ہے اس کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ کے سافٹ ویئر یوز کیے جاتے ہیں. تو اپلیکیشن سافٹ ویئر آپ کے پاس 2 ٹائپس ہے, پیکیجز اینڈ کسٹمائزڈ سافٹ ویئر. تو پیکیجز آپ کے پاس وہ چیزیں جو کہ یوزر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے, جبکہ آپ کے پاس کسٹمائزڈ سافٹ ویئر کیا آتا ہے جہاں پہ آرگنائزیشن کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے چیزیں یوز کی جاتی ہیں. تو اسٹوڈنٹس, اس کے ساتھ ہمارا جو ہے اس چیپٹر کا اینڈ ہوتا ہے. ہم نے اس چیپٹر میں کمپیوٹر سافٹ ویئرس کے بارے میں پڑھا کہ بیسیکلی کمپیوٹر سافٹ ویئر آپ کے پاس کیا چیز ہے, سسٹم سافٹ ویئر, آپریٹنگ سسٹم, اس طرح یوزر اپلیکیشن سافٹ ویئر کے بارے میں پڑھا, لو لیول لینگویج, ہائی لیول لینگویج کے بارے میں پڑھا, لینگویج پروسیسر کے بارے میں پڑھا. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے اپلیکیشن سافٹ ویئر کے بارے میں پڑھا کہ پیکیجز اینڈ کسٹمائزڈ سافٹ ویئر کے بارے میں پڑھا. تو اس کے ساتھ آپ کے اس چیپٹر کا اینڈ ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ کا جو ہے 10 اینڈ 11 چیپٹر میں آپ کے پاس بک ایکسرسائزز گیون ہیں, تو آپ نے یہ بک ایکسرسائزز خود کرنی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے جو ہے اس چیپٹر میں سے رائٹ آپشنس کو ڈھونڈنا ہے, فائنڈ آؤٹ کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے. تو اس کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم چیپٹر نمبر 2 مور فیچرز آف MS Word 2010 کو ریڈ آؤٹ کریں گے. ہیو اے گڈ ٹائم, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.